बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे बाबुल जिक्र इस्लामिक चैनल के व्यूअर्स, आज हम अल्हम्दुलिल्लाह पारा 29 यानी कि 29 पारे का खुलासा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। इसमें सूरे मुल्क ता सूरे मुरसलात 11 मुकम्मल सूरतें शामिल हैं। सूरे मुल्क रुकू 1 जिसमें अल्लाह की बेमिसाल कुदरतों का बयान है। आयात 1 to 14 सिलसिला मौत और हयात की हिकमत। पहले रुकू में यह हकीकत बयान की गई कि अल्लाह ने इंसानों के लिए जिंदगी और मौत का सिलसिला उनकी आजमाइश के लिए जारी फरमाया। अल्लाह जाहिर करना चाहता है कौन अमल के एतबार से अच्छा है। जिन्होंने दुनिया की जिंदगी में अच्छे अमाल किए वो आखिरत की अबदी जिंदगी में जन्नत की नेमतों से सरफराज होंगे। इसके बरक्स जिन्होंने जिंदगी में अल्लाह के अहकामात का पास ना किया वो जहन्नम की अबदी अजाब से दो चार होंगे। वो जहन्नम में बड़ी हसरत से कहेंगे काश हमने सुना होता या गौर किया होता तो हम शामिल ना होते जहन्नमियों में। अफसोस उस रोज ये नदामत उन्हें कोई फायदा ना देगी। रुकू 2 आयत 15 to 30 हैवानी और इंसानी जिंदगी का फर्क। दूसरे रुकू में आगाह किया गया कि इंसान दो तरह के हो सकते हैं। एक इंसान वो है जिसका वाज़ेह मकसद जिंदगी ही नहीं, वो सिर्फ पेट भरने, नस्ल बढ़ाने और सर छिपाने के लिए मेहनत कर रहा हो, तो वो इंसान की सूरत में हैवान है। वो जिंदगी नहीं गुजार रहा बल्कि जिंदगी उसे गुजार रही है। असल जिंदगी उसकी है जिसका हैवानी तकाजों से ऊपर कोई आला मकसद जिंदगी हो। कोई आला काम दुनिया में करना चाहता हो। आला तरीन काम दुनिया में वो है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। दावत दीन के जरिए इंसानियत को जहन्नम की आग से बचाने की कोशिश और इकामत दीन की जद्दोजहद के जरिए से इंसानियत को जालिमाना और जाबराना निजाम से निजात दिलाने की मेहनत। अल्लाह हमें भी दावत दीन और इकामत दीन के लिए माल और जान लगाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। फिर सूरह कलम का आगाज होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और मुखालिफिन की जिल्लत का बयान था। रुकू 1 आयत 1 to 33 नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक के बुलंद तरीन मर्तबे पर है। पहले रुकू में नबी अकरम की दिलजोई की गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज़ मजनून या दीवाने नहीं हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इखलाक के हसना के आला तरीन मर्तबे पर फाइज हैं। क्या इतने आला इखलाक की हामिल हस्ती मजनून हो सकती है? इसके बाद इस रुकू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन के घटिया किरदार को नुमाया किया गया। वाज़ेह किया गया कि हम इन मुखालिफिन को इसी तरह आजमा रहे हैं जैसे बाग वालों को आजमाया गया। बाग वालों ने तय किया था कि हम बाग के फल में से किसी मिस्कीन को कुछ ना देंगे। अल्लाह ने रातों रात उनके बाग को उजाड़ दिया। बाग का उजड़ना अल्लाह का अजाब था। बाग वालों को अपनी गलती का एहसास हुआ, अल्लाह से माफी मांगने लगे। मुखालिफिन हक को चाहिए कि इस वाक़े से इबरत हासिल करें और दुनिया में अजाब आने से पहले अल्लाह की रुजू कर लें, वरना दुनिया में भी अजाब का मजा चखेंगे और आखिरत का अजाब तो ज्यादा सख्त होगा ही। रुकू 2 आयत 34 से 52 जानबूझकर नमाज छोड़ने वालों की जिल्लत का बयान है। दूसरे रुकू में इस तसव्वुर की नफी की गई है कि तमाम इंसान ख्वाह अल्लाह के फरमाबरदार हों या न फरमा बख्श दिए जाएंगे। नेमतों वाली जन्नत सिर्फ फरमाबरदारों के लिए है और मुजरिमों ने अगर तौबा ना की तो अपने जराइम की सजा पाकर रहेंगे। रोज़े क़यामत अल्लाह की खालिस तजल्ली का ज़हूर होगा। तमाम इंसानों को अल्लाह के सामने सजदा करने की दावत दी जाएगी। कुछ बदनसीब सादत हासिल करने से महरूम होंगे। शर्म के मारे उनकी निगाहें झुकी होंगी और चेहरों पर जिल्लत छाई हुई होगी। उनका जुर्म यह था कि उन्हें दुनिया में जब नमाज की तरफ बुलाया जाता था तो वो सही सालिम होने के बावजूद नमाज अदा नहीं करते थे। अल्लाह हमें इस महरूम रसवाई से महफूज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। पे सूरे हक्का आखिरत का जिक्र मुअस्सर असलूब में रुकू 1 आयत 1 to 37 में बयान आया कि जैसा किरदार वैसा अंजाम। पहले रुकू में आगाह किया गया कि कयामत का वाक़ होना एक बरहक हकीकत है।
قوم عاد, قوم سمود, آل فرعون, قوم لوط اور قوم نوح نے اس حقیقت کو جھٹلایا اور شدید عذاب کا مزہ چکھا. روز قیامت نیک لوگوں کو نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہ خوشی خوشی اپنا نام اعمال دوسروں کو دکھائیں گے. اب وہ جنت میں بڑے اطمینان کے ساتھ راحتوں سے بھرپور زندگی بسر کریں گے. مجرموں کو ان کا نام اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. وہ نالا فریاد کریں گے, کاش ہمارا نام اعمال ہمارے سامنے نہ آتا, ہمارا دنیا کا مال و اسباب ہمارا کچھ کام نہ آیا. حکم دیا جائے گا کہ ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے اور زنجیروں میں جکڑ دیا جائے. اب کوئی ان کا دوست یا حمایتی نہ ہوگا, ان کی غذا زخموں کا خون اور پیپ ہوگی. اللہ ہمیں اس انجام بد سے محفوظ فرما, آمین. آیت 38 سے 52 قرآن رکو 2 آیت 38 تک 52 تک قرآن اللہ کا کلام اور یقینی حق ہے. دوسرے کو واضح کیا گیا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, یہ کسی شاعر یا کہان کا کلام نہیں. اگر معاذ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کو خود سے بنا کر ہماری طرف منسوب کرتے تو ہم ان کی پکڑ کرتے اور کوئی انہیں ہماری پکڑ سے نہیں بچا سکتا تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سچے نبی ہیں جن کی سچائی کی تصدیق دشمن بھی صادق کہہ کر کرتے تھے. ایسی عظیم ہستی ہرگز کسی خود ساختہ کلام کو اللہ کی طرف منسوب نہیں کر سکتی. یہ قرآن تو یقینی حق ہے, جو لوگ اسے حق نہیں رہے ان قریب ذلت و رسوائی سے دوچار ہوں گے. پھر سورہ معارج کا آغاز ہوتا ہے اچھے و برے کردار کی وضاحت. رکو 1 آیت 1 to 35. اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ اور ناپسندیدہ کردار. پہلے رکو میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی گئی کہ وہ صبر کریں. ان قریب ان کافروں پر ایسا عذاب آئے گا جو ٹالا نہ جا سکے گا. روز قیامت ایک مجرم خود کو بچانے کے لیے بطور فدیہ اپنے بیٹے, بیوی, بھائی بلکہ پورے کنبے کو پیش کرنا چاہے گا, لیکن خود کو دہکتی ہوئی آگ کے عذاب سے نہ بچا سکے گا. حقیقت یہ ہے کہ انسان بہت ہی کم ظرف ہے. تکلیف آئے تو وویلا کرتا ہے, اور اگر نعمت مل جائے تو بخیل بن جاتا ہے اور دوسروں کو اس کے فیض سے محروم رکھنے کی کوشش کرتا ہے. ہاں, اللہ کے محبوب بندے ایسا نہیں کرتے. یہ وہ لوگ ہیں جو باقاعدگی سے نماز ادا کرتے ہیں, محرومین کی مالی امداد کرتے ہیں, لیکن پھر بھی اللہ کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں. یہ لوگ جنسی بیرا روی سے بچتے ہیں, عہد اور امانت کی پاسداری کرتے ہیں اور نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. ایسے لوگوں کا جنت میں بھرپور اکرام کیا جائے گا. رکو 2 آیت 36 سے 44. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ذلیل و رسواں ہوں گے. دوسرے رکو میں مشرکین کی مذمت کی گئی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حرم میں نماز پڑھنے سے روکتے تھے. خبردار کیا گیا کہ عنقریب وہ اپنے جرائم کی سزا پائیں گے. روز قیامت قبروں سے نکل کر میدان حشر کی طرف دوڑیں گے. ان کی نگاہیں شرم کے مارے جھکی ہوں گی اور چہروں پر سیاہی چھائی ہوگی. یہی وہ دن ہے جس روز انہیں جرائم کی سزا دینے کا وعدہ کیا گیا ہے. پھر سورہ نوح کا آغاز ہوتا ہے حضرت نوح کی دعوت اور فریاد. رکو 1 آیت 1 to 20. حضرت نوح کی دعوت. پہلے رکو میں حضرت نوح کی دعوت اور قوم کے رد عمل کا ذکر ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ میں نے اپنی قوم کو دن رات دعوت دی, تنہائی میں سمجھایا, اعلان بھی پکارا, انہیں دعوت دی کہ اللہ کی عبادت کریں, میری اطاعت کریں, اللہ سے بخشش مانگیں, وہ گناہوں کو معاف فرما دے گا اور دنیا میں بھی مال, اولاد اور سرسبز اور شاداب باغات عطا کرے گا. قوم نے میری بات سن کر کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں, منہ پھیر کر چل دینے کی روش اختیار کی اور بڑے تکبر کے ساتھ میری دعوت کو ٹھکرا دیا. رکو 2 آیت 21 to 28. حضرت نوح کی فریاد اور بد دعا. دوسرے رکو میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے خلاف بد دعا مذکورہ ہے. انہوں نے اللہ سے فریاد کی کہ قوم نے میری بات ماننے کے بجائے سرکش سرداروں کی پیروی کی. ان سرداروں نے میرے خلاف بڑی بڑی سازشیں کی. اے اللہ, اب ان کے لیے گمراہی کے سوا کسی چیز کا اضافہ نہ کرنا, زمین گھر بھی باقی نہ رہنے دے, ان کی آئندہ نسلوں سے بھی مجھے کسی خیر کی توقع نہیں. ان کے تباہی اور بربادی کے سوا کسی چیز کا اضافہ نہ فرما. البتہ میرے والدین اور تمام اہل ایمان مردوں اور عورتوں کی بخشش فرما. اللہ نے ان کی فریاد سن لی, ظالم قوم کو تباہ و برباد کر دیا اور اہل ایمان کو عذاب سے محفوظ رکھا. پھر سورہ جن کا آغاز ہوتا ہے جنات کی ایمان افروز دعوت. رکو 1 آیت 1 to 19. ایمان لانے ہی میں خیر ہے.
پہلے رکوع میں جنات کی اپنی قوم کے لیے دعوت کا بیان ہے. انہوں نے قوم کو بتایا کہ ہم نے دل کو متاثر کرنے والا قرآن سنا ہے جو توحید یعنی کامیابی کی راہ دکھاتا ہے. اس کے برعکس ہم جنس ابلیس احمق ہے جو ہمیں گمراہ کرنے پر تلا ہوا ہے. ہم نافرمانی کر کے اللہ کو زمین یا آسمان میں عاجز نہیں کر سکتے. ہماری خیر اسی میں ہے کہ ہم قرآن پر ایمان لا کر کامیابی کی راہ اختیار کریں. جو قرآن پر ایمان نہ لائے گا وہ بڑھتے چڑھتے عذاب کا شکار ہوگا. اس رکوع میں یہ حقیقت بھی بیان کی گئی کہ مساجد اللہ کا گھر ہے، لہٰذا کم از کم ان گھروں کو تو شرک سے پاک رکھا جائے اور یہاں اللہ کے سوا کسی کو نہ پکارا جائے. رکوع 2 آیت 20-28 اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کی نازک ذمہ داری. دوسرے رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی گئی کہ وہ اپنی عاجزی کا اظہار فرما دیں. لوگوں کو بتا دیں کہ میں تمہارے بارے میں کسی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا. اگر میں نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کا حق ادا نہ کیا تو مجھے خود اللہ کی پکڑ کا ڈر ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا ادا فرما دیا ہے. ختم نبوت کی وجہ سے اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں. اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو ہمیں بھی اللہ کی پکڑ سے کوئی نہ بچا سکے گا. اللہ ہمیں یہ ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. پھر سورہ مزمل کا آغاز ہوتا ہے. تزکیہ نفس کے لیے قرآن کا لاہ عمل. رکوع 1 آیت 1-19 تزکیہ نفس کے لیے ہدایات. پہلے رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کیا گیا کہ ان قریب ان پر دعوت و اقامت دین کے حوالے سے ایک بھاری ذمہ داری کا بوجھ ڈالا جائے گا. اس کے لیے روحانی ترقی اور قلبی ثبات کا حصول ضروری ہے. اس مقصد کے لیے راتوں میں اٹھ کر اوسطاً آدھی رات اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر اور ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھیے. اللہ کے مبارک ناموں کا ذکر کرتے رہیے اور سب سے کٹ کر اللہ سے جڑ جائیے. اللہ پر توکل کیجیے. مخالفین کی باتوں پر صبر کیجیے اور ان سے خوبصورتی سے کنارہ کشی کر لیجیے. ان مخالفین کو عنقریب ایسی جہنم میں ڈال دیا جائے گا جس میں دہکتی ہوئی آگ، حلق میں اٹکنے والے کانٹے دار غذا اور وہ بیڑیاں ہوں گی جن سے مجرموں کو جکڑ دیا جائے گا. رکوع 2 آیت 20 قیام اللیل کے حکم میں تخفیف. دوسرے رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی تحسین کی گئی کہ وہ 1/3 رات، نصف رات اور کبھی 2/3 رات تہجد کی نماز کے دوران اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر قرآن پڑھتے ہیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو سہولت دی گئی کہ 5 وقتہ نماز فرض ہونے کے بعد اب ان کے لیے تہجد یعنی قیام اللیل کی ادائیگی فرض نہیں رہی. اللہ جانتا ہے کہ وہ دن میں اپنی مشیت، اللہ کی راہ میں جنگ اور دیگر سرگرمیوں کے لیے مشقت اٹھاتے ہیں. وہ سہولت سے جتنی دیر بھی ممکن ہو قیام اللیل کی سعادت حاصل کریں. البتہ 5 وقتہ نماز ادا کریں، زکوٰۃ دیں اور اللہ کے دین کی نصرت کے لیے مال خرچ کریں. ان کا دیا ہوا مال اللہ کے یہاں محفوظ ہے اور انہیں اس کا بہترین اجر دیا جائے گا. یہاں سورہ کا اختتام ہوتا ہے اور سورہ مدثر کے خلاصے کا آغاز. ایمان بالآخرت کا مؤثر بیان. رکوع 1 آیت 1-31 اللہ کی بڑائی قائم کرنے کا حکم. پہلے رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ بھاری ذمہ داری ڈال دینے کا بیان جس سے سورہ مزمل میں آگاہ کیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ لوگوں کو آخرت کی جواب دہی کے حوالے سے خبردار کریں اور دنیا میں اللہ کی بڑائی کا نظام قائم کریں. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف تبلیغ نہیں کرنی بلکہ تبلیغ کے ذریعے اہل حق کی ایک جماعت تیار کرنی ہے. اس جماعت کو اہل باطل سے ٹکرانا ہے اور انہیں شکست دے کر اللہ کا دین غالب کرنا ہے. پھر اس رکوع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک دشمن ولید بن مغیرہ کے کردار کی خباثت بیان کی گئی ہے اور اسے اس جہنم کے عذاب کی وعید سنائی گئی جس پر 19 فرشتے مامور ہوں گے. رکوع 2 آیت 32-56 جہنم میں لے جانے والے جرائم. دوسرے رکوع میں اہل جنت اور اہل جہنم کے درمیان مکالمے کا ذکر ہے. اہل جنت پوچھیں گے اہل جہنم سے کہ تمہیں کس جرم کی پادش میں جہنم میں ڈالا گیا. وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، مساکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے اور دین حق کی تعلیمات پر اعتراضات کرتے رہتے تھے. جہنمیوں کا اعتراف جرم اب انہیں کوئی فائدہ نہ دے گا اور نہ کسی سفارش کرنے والے کی سفارش ان کے کام آئے گی. اللہ اس انجام بد سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین. اور پھر سورہ قیامہ کا آغاز ہوتا ہے.
क़यामत के मनाजिर का बयान। रुकू 1 आयत 1 to 30 इनकार आखिरत की जोरदार नफी की गई है। पहले रुकू में उन तमाम तस्वुरात की जोरदार नफी की गई है जो आखिरत के हवाले से शकूक व शुबहात पैदा करते हैं। आगाह किया गया कि क़यामत ऐसी यकीनी शय है कि अल्लाह उसकी कसम खा रहा है। ज़मीर का हर नेकी पर इंसान को मुसरत देना और बदी पर पशेमां करना साबित कर रहा है कि नेकी का अच्छा और बदी का बुरा नतीजा निकल कर ही रहेगा। दरअसल इंसान नहीं चाहता कि गुनाहों की जो लज्जत वो ले रहा है उसे छोड़ दे, इसीलिए गुनाहों की बास पुर्स की यकीनी खबर को झुटला रहा है। फिर इसी रुकू में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का भी जिक्र है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़ूल कुरान के वक्त नाजिल होने वाली आयत को हिफ्ज़ करने के लिए तेजी से अपनी ज़बान मुबारक से दोहराते। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत दी कि इस कुरान करीम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीने में महफूज करना और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए उसके मज़ामीन की वजाहत करा देना हमारा जिम्मे है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कारी खैर के लिए जल्दी कर रहे हैं, जबकि इंसानों की अक्सरियत दुनिया की वक्ती और घटिया नेमतों के लिए जल्दी करती है और आखिरत के दिन को भूल जाती है। उस दिन मुजरिमों के चेहरे बिगड़े हुए होंगे और नेक लोगों के चेहरे तरोताजा होंगे। वो अपने रब के दीदार से फैज़याब होंगे। रुकू के आखिर में मौत का जिक्र है कि जब वो आ जाती है तो उसे टाला नहीं जा सकता। मौत की सख्ती के बायस पिंडली से लिपट जाती है और इंसान खालिक हकीकी से जा मिलता है। रुकू 2 आयत 31 से 40 क्या इंसान से हिसाब किताब ना होगा? दूसरे रुकू में ऐसे शख्स की शदीद मजम्मत की गई है जिसने सरकशी अख्तियार की, हक को कबूल ना किया और ना ही अल्लाह के सामने सर झुकाया। इसके बरक्स बड़े तकब्बुर से दीनी तालीमात को झुटला समझता है कि उसे बेमकसद और आजाद पैदा किया गया है। वो जो जी चाहे आए करता रहे, उसे कोई पूछने वाला नहीं, बिल्कुल नहीं। जिस अल्लाह ने उसे नुत्फे से बनाया है वो उसे दोबारा भी जिंदा करेगा और दुनिया में उसके तर्ज अमल के बारे में बास पुर्स भी करेगा। फिर सूरह दहर का आगाज होता है नाशुक्री और शुक्रगुजारी का नतीजा। रुकू 1 आयत 1 to 22 शुक्रगुजारी की राह और हसीन अंजाम। पहले रुकू में इरशाद हुआ कि अल्लाह ने इंसान को इम्तिहान के लिए पैदा किया है, उसे नेकी और बदी का शऊर दिया। अब उसे इख्तियार है कि नेकी की राह पर चलकर अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बने या बदी की राह पर चलकर नाशुक्री करे। बदी की राह पर चलने वालों का बुरा अंजाम होगा, नेकी की राह पर चलने वालों के लिए जन्नत की नेमतें हैं। ये लोग अल्लाह की रजा के लिए उसकी राह में माल खर्च करते थे और दुनिया में किसी बदले यहाँ तक कि लोगों की तरफ से शुक्रिया के भी तलबगार ना थे। उनको जन्नत में मुख्तलिफ मशरूबात और पसंदीदा ग़िज़ाएं चांदी के बर्तनों में पेश की जाएंगी। उनकी खिदमत के लिए मोतियों की तरह खूबसूरत लड़के हाजिर होंगे। उन्हें रेशमी लिबास से मुज़य्यन किया जाएगा। अल्लाह उन्हें पाकीज़ा शराब के जाम पिलाएगा और फरमाएगा ये तुम्हारी नेकियों की जज़ा है। रुकू 2 आयत 23 से 31 नेकी की तौफीक अल्लाह ही की तरफ से मिलती है। दूसरे रुकू में फरमाया कि काफिर दुनिया की वक्ती और कम तर लज्जतों को तरजीह दे रहे हैं और आखिरत के मुश्किल दिन से गाफिल हैं। दानिशमंदी ये है कि नेकियों के जरिए उस दिन की तैयारी की जाए, नेकियों के लिए अल्लाह से तौफीक मांगी जाए, क्योंकि अल्लाह की तौफीक के बगैर इंसान नेकी की राह पर नहीं चल सकता। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्ज नमाज के बाद अल्लाह से दुआ करते थे, जिसका तर्जुमा यूं है कि अल्लाह मेरी मदद फरमा अपने जिक्र, अपने शुक्र और अपनी अच्छी इबादत के लिए। सूरह मुरसलात का आगाज होता है जिक्र आखिरत जलाल असलूबी में। रुकू 1 आयत 1 to 40 आखिरत को झुटलाने वाले गौर तो करें। पहले रुकू में बड़े जलाली असलूब में ऐसे लोगों को तबाही व बर्बादी की वईद सुनाई गई जो क़यामत के दिन को झुटलाते हैं। अल्लाह ने माजी की तबाह होने वाली कौमों के अंजाम से सबक हासिल करने की तलकीन की। उन्हें गौर करने की दावत दी गई कि अल्लाह ने कैसे उन्हें नुत्फे से तख्लीक किया, जमीन को किस तरह कुशादा बनाया, उस पर पहाड़ जमा दिए और उनकी जरूरियात की तकमील के लिए पानी बहा दिया। क्या ऐसी कुदरत रखने वाला खालिक इंसान पैदा नहीं कर सकता? हकीकत यह है कि आखिरत यानी फैसले का दिन आकर रहेगा और इन मुजरिमों को दोबारा जिंदा किया जाएगा। उस दिन वो शर्मिंदगी के मारे कोई बात ना कर सकेंगे और फिर जहन्नम की दहकती हुई आग में फेंक दिए जाएंगे। रुकू 2 आयत 41 to 50 मुत्तकीन और मुजरमीन का अंजाम। दूसरे रुकू में मुत्तकीन को जन्नत की ठंडी छांव, खुशजाए का मशरूबात और लजीज में वजात की बशारत दी गई। जन्नत में उनसे कहा जाएगा अपने अमाल के इनाम के तौर पर बेफिक्र होकर जो चाहो खाओ और पियो। इसके बरक्स मुजरिमों से कहा गया
کہ دنیا میں جو مزے کرنے ہیں کر لو، آخرت میں تمہارا ٹھکانہ دائمی جہنم ہے۔ ان کا جرم یہ ہے کہ وہ قرآن جیسے عظیم کلام کو سن کر بھی ایمان نہیں لا رہے اور اللہ کے احکامات کے سامنے سر جھکانے کو تیار نہیں۔ یہاں 29ویں پارے کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم آپ کے سامنے قرآن پاک کا آخرا پارہ 30ویں پارے کا خلاصہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ زندگی بخیر۔ 30ویں پارے میں سورہ نمات، سورہ ناس، 37 مکمل صورتیں شامل ہیں۔ مجھے دیجیے آپ اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔